السلام علیکم ساتھیو، دیکھیں گے ایک ورکشاپ ہے اور یہاں کس طریقے سے کام ہو رہا ہے، اور اس ورکشاپ پہ جو پہیے وغیرہ پنکچر ہو جاتے ہیں ان کی مرمت ہو رہی ہے، اور چونکہ شہر بھر میں کافی ساری جگہوں پہ پنکچر لگانے کی اس وقت کوئی دکان نہیں کھلی ہوئی، تو اس وقت نا زیادہ تر لوگ شہر کے تھوڑے سے مضافاتی علاقے میں آ کے اور اپنی اپنی گاڑیوں کو پنکچر لگوا رہے ہیں، یہ دیکھیں جی، اور یہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جی اتنا زیادہ اس وقت کہیں بھی احتیاطی تدابیر جو ہے نا وہ نہ ہونے کے نہیں ہیں، بلکہ نہ ہونے کے برابر کیا نہیں ہیں، اور کام ہو رہا ہے جی بڑا ٹھوکر سنا بھائی آپ کے پاس وہ نہیں آئے حکومت والے ماسک کے لیے کہ ماسک پہنو؟ نہیں ابھی تک کوئی نہیں آیا. کیوں؟ تو یہ آپ کو پتہ ہے کہ جان لیوا بیماری آئی ہوئی ہے جس کی وجہ سے کروڑوں لوگ جو ہے وہ اس وقت پوری دنیا بند پڑی ہے، صحیح ہے بالکل ایسا. حج نہیں ہو رہا، عمرہ نہیں ہو رہا، کہیں اسے کیا کہتے ہیں مسجدوں میں نہیں جا رہے، اور کسی بھی مذہب کی کوئی عبادت نہیں ہو رہی. تو آپ اسے کیا کہتے ہیں کہ سب لوگ ماسک پہنے اور ایک دوسرے سے کم از کم ایک ایک گز دور رہیں؟ بالکل ٹھیک ہے. یہ آپ کے ہم پہ احسان ہے کہ آپ کام کرتے ہیں، اور ہم چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ خوش رکھے، سلامت رکھے، صحت کے ساتھ آباد رکھے. ساتھیوں، بلدیاتی نظام کا استعمال کیے بغیر ہم اگر یہ سمجھیں کہ ہمارے شعوری بیداری کے اور بنیادی سطح پر ترقی کے، تعلیم کے، صحت کے، صحت و صفائی کے مسائل حل ہو جائیں گے تو یہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. آج کونسلر کہاں ہے؟ آج بنیادی سطح کے ناظمین کہاں ہیں؟ آج یونین کونسل کہاں ہے؟ سمجھ نہیں آتی کہ بنیادی سطح پر اس طریقے سے یہ ایسا کیوں ہو رہا ہے. یہ دیکھیں گے ہمارے جو ہیں، دیکھیں کہتے ہیں بندہ بندے کا دارو ہوتا ہے، لیکن آپ یہ دیکھیں کہ کوئی کسی قسم کا ماسک نہیں پہنا گیا، کوئی کسی قسم کا سامان نہیں ہے. بھائی ادھر ہی رکھ دیں، جہاں اپنے یہ ادھر ہی اسی میں رکھ دیں. ہاں جی، اس کے اندر ہی، یعنی کہ ایسے کھلا ہی پڑا. نہیں نہیں ایسے نہیں، نیچے کر کے نا سلنڈر کے پاس رکھ دیجئے. بہت شکریہ، مہربانی. تو اب دیکھیں، اس بچے کا تو کوئی قصور نہیں ہے نا، قصور ان کا ہے جن کے پاس یہ بچہ کام کرتا ہے. اور جب تک اس کو یہ بتایا نہیں جائے گا کہ ایک بیماری آئی ہوئی ہے جس کا نام کورونا ہے، اس سے بچنا ہے، اس وقت تک یہ نہیں کہے گا، نہ ہی ایز خود چھٹی کر سکتا ہے. تو مقامی سطح پر کونسلروں کا یہ فرض بنتا ہے کہ وہ جو ہے مسائل کو سمجھیں، اور اس فوری نوعیت کی جو یہ آفت ہے، فوری نوعیت کی آفت سے بچنے کے لیے بنیادی سطح پر شعوری بیداری جو ہے نا فوری طور پہ ممکن بنائے. اپنا خیال رکھیے گا.